हमारे वज़ीर आज़म वहाँ गए हैं, उन्होंने वहाँ विज़िट किया है, जो मुआहदे हैं वो $200 अरब तक का है। तो इस लिहाज से ये एक माइलस्टोन है जो इस वक्त ये मुआहदे हुए हैं। हर बंदा जो है उससे मुस्तफ़ीद होगा, लेकिन सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो बलूचिस्तान के अवाम को होगा, बलूचिस्तान को होगा। वहाँ तरक्की होगी, वहाँ रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे, वहाँ सनतें कायम होगी, पाकिस्तान की इकॉनमी मजबूत होगी, पाकिस्तान की अस्करी क़ुव्वत मज़ीद जो है जानदार होगी और इंडिया के लिए मज़ीद जो है मसाइल पैदा होंगे। और फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो उसके मकासद हैं और जो उसका एजेंडा है उसमें बहुत बड़ी रुकावट पैदा हो जाएगी, जो कि हो चुकी है। कि इसका सारा सेहरा जो है वो हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो हैं उनको जाता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साउथ पंजाब डिजिटल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हारून ताहिर। नाज़रीन, पाकिस्तान की आला क़यादत की जानिब से एक बार फिर पाकिस्तान के हरीफों के मुंह पर बड़ा ज़बरदस्त तमाचा मारा गया चीन के दौरा करने के बाद। जी हाँ, बिल्कुल पाकिस्तान की अस्करी क़यादत व आला हुकाम की जानिब से, ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से चीन का एक ज़बरदस्त दौरा किया जाता है, जिसमें अरबों डॉलर पर मबनी मुआहदे किए जाते हैं, जिससे एक बात वाज़िह होती है कि पाकिस्तान की मईशत का जो झंडा है वो मज़ीद आसमानों की तरफ लहराता हुआ दिखाई दे रहा है। और जिस तरीके से $7 अरब से ज़ायद के जो ये मुआहदे किए गए हैं पाकिस्तान और चीन के माबैन, इससे पाकिस्तान की मईशत मज़ीद किस तरह से परवान चढ़ती हुई दिखाई देती है। और भारत जो ख़ास तौर पर पाकिस्तान का हरीफ समझा जाता है, रिवायती हरीफ समझा जाता है, अब उसको किस हद तक तकलीफ़ हो रही है और भारत के लिए इस तमाम तर मुआहदे के बाद क्या कुछ बड़े जवाल के मामलात खड़े होने वाले, इन तमाम तर अहम बातों से पर्दा उठाने के लिए आज के पॉडकास्ट में हमने मदऊ किया है सीनियर तज्ज़ियाकार खालिद बेग साहब। सर, थैंक यू सो मच फॉर योर प्रीशियस टाइम। जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। आप भी बाखूबी जानते हैं कि माशाल्लाह से पाकिस्तान और चीन के माबैन अरबों डॉलर्स के मुआहदे किए जा रहे हैं, तो कैसा देखते हैं चीन का दौरा और इस तमाम तर मुआहदों को? देखिए, पाकिस्तान हमारे लिए, हम पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान का जोग्राफिया तो अहम है ही, और इसमें कोई शक व शुबा ही नहीं है। हमारी ये रियासत हमारी माँ की तरह है और हमारा मुल्क है, हमारा सब कुछ इसी के साथ है। इसकी इम्पोर्टेंस हमारे लिए जो है वो हर एक पाकिस्तानी के लिए बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान जो है चीन के लिए भी बहुत ही अहमियत अख्तियार कर चुका है। उसकी वजह ये है, जिस वक्त 2002 में गवादर पोर्ट का डीप सी एक बंदरगाह की तामीर का मुआहदा हुआ, तो उस वक्त जो है वो दुनिया चौंकी, ख़ास तौर पर हमारा दुश्मन मुल्क भारत जो है उसको एहसास हुआ, और इर्द गिर्द के कुछ और हमारे जो ब्रादर इस्लामी मुल्क हैं उन्हें भी एहसास हुआ कि अगर गवादर इस तरीके से डेवलप हो जाता है तो ये तो वही ख्वाब है जो सोवियत यूनियन जो है जिसकी ताबीर के लिए अफ़गानिस्तान पर काबज़ हुआ, और उसके बाद इससे पहले कि वो गर्म पानियों तक पहुंचता उसका शराज़ा बिखर गया। अब ये भी एक कुदरत का निज़ाम है कि ये अगर जिसने भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस अंदाज से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, उसका अंजाम फिर सोवियत यूनियन की शक्ल में दुनिया के सामने है। लेकिन जिस वक्त ये मुआहदा हुआ उसमें सबसे ज़्यादा तकलीफ़ जो थी वो इंडिया को थी। इंडिया परेशान था कि अगर ये यहाँ एक कॉरिडोर ऐसा बन जाता है, तिजारती राहदारी बन जाती है, और चीन का जो एक बहुत ही दूर दराज इलाका जो इंतहाई पसमानदा है उसके लिए एक तरक्की का एक नया दरवाज़ा खुल जाता है, तो चीन मज़ीद ताकतवर होगा और इंडिया के लिए मज़ीद जो है मसाइल पैदा होंगे। तो साथ ही इससे पाकिस्तान जो है वो भी स्ट्रेंथन होगा, पाकिस्तान की इकॉनमी मजबूत होगी, पाकिस्तान की अस्करी क़ुव्वत मज़ीद जो है जानदार होगी, और फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो उसके मकासद हैं और जो उसका एजेंडा है उसमें बहुत बड़ी रुकावट पैदा हो जाएगी, जो कि हो चुकी है। और अभी जब आप ये इस मुआहदे की बात करते हैं कि हमारे वज़ीर आज़म वहाँ गए हैं, उन्होंने वहाँ विज़िट किया है, और ये $7 अरब के ये जो मुआहदे हैं ये सिर्फ $7 अरब के मुआहदे नहीं हैं। इसका मजमूई हजम जो आगे चाह कर वो इसकी हजम जो है इसकी जो इजाफ़ा होगा वो $200 अरब तक का है। और साफ ज़ाहिर है अगर वो चीन पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करता है तो एक लिहाज से उसका सबसे बड़ा बेनिफिशरी भी चीन ही है, और उसमें लामाला पाकिस्तान का भी फ़ायदा है। पाकिस्तान में रोज़गार के नए मौके मिलेंगे, पाकिस्तान में जो है वो लोगों को तरक्की जो है वो मिलेगी। और फिर दूसरा ये है कि ये जो इस वक्त एक महंगाई का अफरेत है जिसने पाकिस्तान की आवाम को घेर रखा है, इससे भी निजात हासिल होगी। तो ये एक बहुत ही खुशाइंद है, और इसमें हम अपनी हुकूमत को भी खराज तहसीन पेश करते हैं। शहबाज शरीफ ने तो वहीं चीन में खड़े होकर कहा कि इसका सारा सेहरा जो है वो हमारे फील्ड मार्शल
سید آصف منیر جو ہیں ان کو جاتا ہے کہ ان کی دن رات اور انتھک محنت کے بعد اور جس طریقے سے پاکستان نے انڈیا کو شکست دی ہے گزشتہ مئی میں، اس کے نتیجے میں پوری دنیا جب پاکستان کی طرف متوجہ ہوئی تو اس میں پھر پاکستان کی جب اہمیت بڑھی تو اس میں چین کو بھی احساس ہوا کہ ہمارا وہ جو پروجیکٹ تھا گوادر والا وہ بہت ڈیلے ہو چکا ہے، لہٰذا ہم نے اس کو تیزی کی طرف آگے بڑھانا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ پھر پاکستان نے باقاعدہ لیز پر کراچی، سندھ اور پنجاب کے علاقے بھی ہیں، بلوچستان میں بھی چائنا کو زمینیں لیز پر دینے کے لیے جو ہے وہ بھی بات چیت چل رہی ہے، میمورنڈم جو ہے وہ سائن ہو چکے ہیں کہ جس میں بہرحال انہیں خوراک کی ضرورت ہے، اور وہ سارا کچھ اگر پاکستان کا بہت سارا رقبہ جو ہے بلوچستان میں جو ہے وہ ویران پڑا ہوا ہے، وہ اگر آباد ہوتا ہے تو بلوچ عوام کا سب سے بڑا فائدہ ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ ایک مائل سٹون ہے جو اس وقت یہ معاہدے ہوئے ہیں، اور جو ابھی فی الحال میمورنڈم ہے جیسے آپ نے خود کہا کہ اس میں 30% جو ہیں وہ باقاعدہ معاہدوں کی شکل اختیار کر چکے ہیں۔ وہ جو ٹوٹل اس وقت میمورنڈم سائن ہوئے ہیں اس میں 30% جو ہیں معاہدوں کی شکل اختیار کر چکے ہیں۔ تو وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو باقی میمورنڈم ہیں وہ بھی ہیں، وہ وقت کے ساتھ وہ بھی معاہدوں کی شکل اختیار کر لیں گے، اور ایک ترقی کا عمل جو ہے اس خطے میں ایسا شروع ہوگا جس میں پاکستان کا ہر صوبہ اور ہر بندہ جو ہے اس سے مستفید ہوگا، لیکن سب سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ بلوچستان کے عوام کو ہوگا، بلوچستان کو ہوگا۔ وہاں ترقی ہوگی، وہاں روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے، وہاں صنعتیں قائم ہوگی، تو صاف ظاہر ہے اس کا فائدہ جو ہے وہاں کے لوگوں کو ہی حاصل ہوگا۔ اس طریقے سے زراعت کو بڑی پریورٹی دی جا رہی ہے، تو میں چاہوں گا کہ ہمارے ناظرین کو آپ دیگر شعبوں کے حوالے سے بھی بتا دیں کہ زراعت کے ساتھ ساتھ اور کون سے شعبے ہیں جو اس تمام تر معاہدوں کا حصہ ہوں گے جس سے ہم فردر امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کو مزید بہتر بنائیں گے۔ دیکھیے، اس میں تو سب سے بڑھ کر تو یہ ہے کہ کھاد اور ادویات کی تیاری ہے فصلوں کے حوالے سے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو اس کی تعداد ہے پر ایکڑ، چاہے وہ گندم ہے، کپاس ہے یا باقی چیزیں ہیں، اس کے اوپر جو ہے وہ یہاں پہ باقاعدہ تحقیقات اور وہ سارا کچھ ہوگا تاکہ یہ پر یہ ریل جو ہے یہ بڑھائی جا سکے۔ اور پھر سب سے بڑھ کر ایک چیز جو اہم ہے جس کی میں یہاں نشاندہی کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت چین دنیا میں سب سے بڑا سویابین کا بائر ہے، اور وہ یہ سویابین جو ہے وہ یا تو امریکہ سے حاصل کرتا رہا ہے اور اب اس میں برازیل بھی شامل ہو گیا ہے، اور یہ تقریباً ان کا کوئی میٹرک ٹن سال کے حوالے سے کوئی 19-20 یا 25 ملین میٹرک ٹن تک ان کی ضرورت ہے۔ اب پاکستان کو چاہیے کہ چین تو اس کے ساتھ ملحقہ ہے، ہمارا اس کے ساتھ بارڈر ملتا ہے اور ایک ٹریڈ روٹ بھی بن جاتا ہے، تو پھر وہ چین اتنی دور جا کر سویابین جو ہے وہ برازیل سے یا امریکہ سے کیوں خرید کرے؟ تو پاکستان کے جو اپنا زراعت ہے یہاں اس کا حصہ کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ تو لامحالہ جو ہے یہ ایک اہم فیکٹر ہے، اور وہاں اس کی جو اب سالانہ کھپت ہے جو اعداد و شمار ہیں وہ ہے 30 ملین میٹرک ٹن سویابین، اور یہ ایک بہت بڑی ہے۔ اس میں اگر پاکستان اگر فوری طور پہ زیادہ نہیں، پاکستان کا حصہ اگر 10% بھی بنتا ہے تو آپ خود سوچئے کہ اس میں پاکستان کی معیشت پر کتنے، اور خاص طور پر زراعت پر جو ہے اس کے کتنے بہتر جو ہے وہ اثرات مرتب ہوں گے۔ پھر سبزیاں ہیں، باقی چیزیں ہیں، تو یہ ساری چیزیں، خوراک جو ہے، بہت سارے ایسے ملک ہیں جن کے پاس زرعی زمین نہیں ہے لیکن خوراک ان کی ضرورت ہے، سبزیاں ان کی ضرورت ہے۔ پھر یہ جو اس کے ساتھ ہی ملکہ اور بہت ساری چیزیں ہوتے ہیں، لائف اسٹاک ہے، یہ اس کے ساتھ ملکہ یہ بھی ان کی ضرورت ہے۔ تو پاکستان کے پاس تو آپ دیکھیے چولستان پڑا ہوا ہے، بلوچستان کا علاقہ ہے، بڑے مطلب ہے کہ لاکھوں کا ایکڑ زمین جو ہے وہ بنجر پڑی ہوئی ہے، تو اس کا آباد کیا جانا جو ہے وہ تبھی ممکن ہے کہ جب چین جیسا ملک جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ اشتراک کرے، اور اس میں ساتھ صاف ہے یہ ایک اب زراعت جو ہے خالی زراعت نہیں رہی، یہ ایک صنعت بن چکی ہے، تو اس کو بھی اگر صنعتی لحاظ سے جب آگے فروغ ملے گا تو اس میں پاکستان کا بھی فائدہ ہے اور چین کا بھی بہت زیادہ فائدہ ہے۔ اچھا خالد صاحب، جس طریقے سے سی پیک کا ایک بڑا زبردست معاہدہ ہوا جس نے پاکستان اور چین کے مابین تعلقات کو بہت زیادہ وسیع کیا، اب بیشتر اور بے شمار معاہدے کیے جا رہے ہیں، ان معاہدوں کے بعد پاکستان اور چین کا تعلق کو عالمی سطح پر کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے، اگر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو پاکستان واحد ملک ہے سب سے پہلے جس نے چین کو تسلیم کیا، اور چین وہ ملک ہے کہ جس نے ہر مشکل صورتحال میں پاکستان کا ساتھ دیا، لیکن ترقی جو ہے وہ تبھی ممکن ہے جب یہاں پر ہر لحاظ سے امن ہوگا، اور خاص طور پر بلوچستان میں جہاں سے سی پیک اور اس کا جو ٹریڈ روٹ ہے وہاں سے اس نے گزرنا ہے۔ بہت شکریہ خالد بیگ صاحب آپ کے قیمتی وقت کا اور آپ کی قیمتی رائے کا۔ ناظرین، پاکستان اور چائنا کے مابین کیے جانے والے اربوں ڈالر پر مبنی معاہدے جہاں ایک طرف پاکستان کی معیشت کو پروان چڑھاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں تو وہیں دوسری جانب بھارت کے لیے نیندیں مزید حرام کر رہے ہیں۔
ساؤتھ پنجاب ڈیجیٹل کی سکرین کے ساتھ بنے رہیے گا, ہمارے چینل کو لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, نئے پوڈ کاسٹ تک کے لیے اپنے میزبان کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.